أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟ قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن اکثرهم بهم مؤمنون. منافقوں کا غلط عقیدے کا فاسد خیالات کی تردید کرنے کے بعد جو دنیا میں قومیں بٹی ہوئی ہیں مختلف قسم کے عقائد جس کی حقیقت قدرت کی طرف سے بتائی نہیں گئی. دنیا کی ابتدا سے سب سے پہلے انسان حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر جتنے بھی انبیاء جو 100,000 سے زیادہ کی تعداد کا تذکرہ ملتا ہے کسی بھی شریعت میں بت پرستی چاہے انسانوں کی شکل میں بت قرار دیے گئے ہوں یا مختلف پتھر وغیرہ کسی بھی شکل میں دیے گئے ہوں ان سے ان کی پوجا پرستش کرنے کا کہیں بھی حکم دلیل نہیں ہے. لیکن پھر بھی شیطانیت کے وسوسے میں مختلف چیزوں کے نشانیوں کو دیکھ کر چمتکار کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی صفات میں قدرت میں کاموں میں شریک ٹھہرا لیا. کچھ بیان اس آیت سے پہلے کی آیتوں میں ذکر ہوا حشر کے میدان میں یہ خود آپس میں جو بدعقیدگی کا شکار ہیں بت پرستی میں ملوث ہیں خود آپس میں لڑ پڑیں گے جھگڑنے لگیں گے فلاں کی وجہ سے میں نے کیا فلاں کی وجہ سے میں نے کیا ایک دوسرے پر ملامت چلتے رہیں گے فلاں فلاں. اب آج کی ان آیتوں میں ذکر ہے جن چیزوں کو معبود سمجھ لیا جس کی پرستش کر رہے ہیں. مثلا ایک کا حوالہ دیا فرشتوں کا. فرشتوں کے بارے میں مشرکین کا عقیدہ رہا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں. دلیل پوچھنے پر کہنے لگتے ہیں یہ پردے میں ہیں چھپے ہوئے ہیں. یہ ایک دلیل ہے کیا عورتیں پردے میں رہتی ہیں تو پھر آج کا مشرک کیا کہے گا ساری عورتیں بے پردہ ہیں. خود زمانے جاہلیت میں بے پردگی عام تھی. اب اس جاہلیت کا شکار ہوتے ہوئے آج کا مسلمان بھی بے پردہ ہو گیا. نڈر ہو کر کہنے پر کہنے لگتا ہے پردہ دل کا نام ہے. دل میں دل صاف ہو دل کے اندر پاکیزگی ہو تو یہ کپڑوں کا کوئی اعتبار نہیں. مختلف قسم کی چیزیں کہنے لگتا ہے. بہرحال یہاں تفصیل اس کا ذکر نہیں کرنا ہے. اللہ تعالیٰ وہ تمام چیزیں جن کو انسان یہ دے کر اللہ تعالیٰ کی قدرت میں شامل کرتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ یہ چیز یہ کام کرتی ہے اس لیے اس سے ہم جڑتے ہیں. اس کی پوجا کرنے سے اس کی پرستش کرنے سے یہ چیز کا ہم کو فائدہ ہوتا ہے. یہ کہہ کر ان کو معبود کے کام کرنے کی طاقت صلاحیت استعداد والا سمجھ کر اس کو مقدس مان بیٹھتے ہیں جبکہ کائنات کی ہر چیز پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ جس کو یہ درجہ ملا ہے وہ بھی مخلوق ہے خالق نہیں ہے بندہ ہے معبود نہیں ہے. چنانچہ ترجمہ ہے اللہ تعالیٰ روز قیامت تمام کے تمام کو ہر عقیدے سے تعلق رکھنے والے انسان کو جمع کرے گا ایک جگہ اکٹھا کرے گا فرشتوں کو سامنے لائے گا فرشتوں سے پوچھے گا اہؤلاء ایاکم کانوا یعبدون یہ جو سب کے سب اتارو فرشتوں
فرشتوں کی قسم میں شامل ہے جن بھی. اے جنات کیا تم نے کہا تھا ہمیں درجہ دے کر ہماری پرستش کرو, ہماری عبادت کرو, ہماری پوجا کرو, کیا تم نے کہا تھا ان سے؟ تم کو عقیدے کی بنیاد بنا کر پھر یہ سب کے سب اس کی طرف کیسے متوجہ ہو گئے؟ فرشتے کہیں گے, جواب دیں گے, سبحانک انت ولینا, آپ کی ذات پاک ہے, ہمارے ولی, مولا, آخا آپ ہیں, یہ بندے نہیں ہیں, یہ بندے نہیں ہیں. لفظ مولا ہے, ہم اردو میں ترجمہ کرتے ہیں آخا, مالک. یہ عربی میں لفظ مولا کا اطلاق ہوتا ہے حاکم کو بھی, محکوم کو بھی. سورہ بقرہ کی آخر آیت میں انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین, دونوں طرف سے رشتہ ناتا, دونوں طرف سے جوڑ, جس کے اندر ڈسکنیکشن نہیں, پورا ملا ہوا. زیادہ زیادہ فرما بردار نوکر بھی ہے تو اس کا مالک اس کو مولا کہے گا, بندہ بھی اللہ تعالیٰ کو مولا کہے گا. یہ رابطے والی چیز ہم میں نہیں ہے, ہم ان کو کہاں سے کہیں گے؟ ہمارے مولا تو آپ ہیں, ہم تو آپ سے وابستہ ہیں, دوسروں کو ہم نے وابستہ نہیں کیا ہم سے. بل کانو یعبود الجنہ, بلکہ یہ لوگ جنات کی پرستش کرتے ہیں. ان میں سے اکثر انسان ان کے پر عقیدہ بنا بیٹھے, یقین کر بیٹھتے ہیں. ایسا کچھ بھی ہم نے نہیں کہا, آپ خوب جانتے ہیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ سوال جو آپ کی تکمیل ہو جائے گی, اس کی وضاحت, مزید وضاحت پارے 17 میں وضاحت کے ساتھ ہے. ایسے تمام چیزوں کو جمع کرے گا. اگر اس دیوار کو بھی وہ درجہ دے دیتا ہے انسان, اس دیوار سے بھی پوچھنے لگائے گا اس دیوار کے ماننے والے کے سامنے, کیا تم نے ان سے کہا تھا, وغیرہ وغیرہ. اب اسی طرح آگے بڑھو, بھگوان کا درجہ دیا گائے کو بھی, زبان اس کو بھی دے گا اللہ تعالیٰ. زبان تو انسان کے ہاتھ کو دے گا, کان کو دے گا, آنکھ کو دے گا, ہاتھ کو دے گا, چمڑی کو دے گا, دیوار کو دے گا. جس جگہ سجدہ کرتا ہے وہ زمین بھی کہے گی کہ تیرے خاطر اس نے سجدہ کیا ہے. اسی حکمت کو ملحوظ رکھتے ہوئے بعض حضرات فجر نماز ایک جگہ پڑھتے ہوئے سنتوں کے لیے جگہ تبدیل کرتے ہیں. اس کے پیچھے یہی عقیدہ ہے, جہاں جہاں سجدہ کرے وہ زمین کا ہر حصہ سجدہ کرنے والے کے بارے میں گواہی دے گا, اقرار کرے گا کہ یقیناً اس بندے نے تیرے لیے عبادت سے جگہ کی ہے. سیڑھیوں کو چڑھتے وقت پر اللہ اکبر کہتے ہوئے چڑھو, وہ سیڑھیاں بھی. پہاڑ پہ چڑھتے وقت اللہ اکبر کہہ کر تم چڑھتے جاؤ, وہ پہاڑ بھی گواہی دے گا کہ اللہ تعالیٰ تیری شان اور کبریائی اس بندے نے ادا کی ہے. جب بلندی سے نیچے اترتے ہو سبحان اللہ پڑھتے جاؤ, اترتے جاؤ. تو اس طریقے سے مومن بندے کا چلنا, پھرنا, اٹھنا, بیٹھنا, کھانا, پینا, سونا عقیدے صحیح کے ساتھ عبادت بن جاتی ہے. دیگر نافرمان انسان بھی یہ سب کام کرتے ہیں, وہ بھی کھاتے ہیں, پیتے ہیں, چڑھتے ہیں, اترتے ہیں, لیکن وہ عبادت میں نہیں. تو یہ زندگی دی ہوئی ہر چیز کو عبادت میں. ہم نماز ادا کرتے ہیں, دراصل نماز صرف ایک انسان کی نہیں, انسان کے اندر موجود 7 اعضاء کی عبادت ہے. اس لیے نماز کے اندر ہاتھ باندھو تو قبلے کی طرف ہر چیز ہونا, چونکہ پیشانی عبادت کر رہی ہے, چہرہ عبادت کر رہا ہے, پاؤں گھٹنے عبادت کر رہے ہیں, سجدے میں جاتے وقت پر انگلیوں کو بھی جو رکھنے کا اس انداز کو اختیار کرنا, یہ انگلیاں قبلے کی طرف آئیں. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے کے بعد اپنی دعا میں یہ بھی فرماتے تھے, اے رب تیرے لیے
میری پیشانی نے سجدہ کیا، عبادت کیا، میرے چہرے نے کیا، میرے ہاتھوں نے کیا، میرے گھٹنوں نے کیا، میرے پاؤں نے کیا، یہ سارے اعضا تیری عبادت کی. اس لیے فرمایا لا تلاعبوا ثيابكم او كما قال النبي علیہ الصلوۃ والسلام، نماز میں تم اپنے کپڑوں سے کھلواڑ مت کرو. یعنی کپڑے کو یوں کر رہے، یوں کر رہے حالت نماز میں، چونکہ انہیں نماز میں عبادت میں ہیں، عبادت سے ان کی توجہ کیوں ہٹا رہے ہو تم؟ ہنگامی صورتحال ہے، برداشت سے باہر ہے، تو ایک آدھ مرتبہ استعمال کرنے کی اجازت ہے، اجازت ہے، ورنہ بغیر علاج صبر کرنا، برداشت کرنے کا حکم ہے. دو مرتبہ ہوا، تیسری مرتبہ ہو جائے تو نماز مکروہ ہے، لوٹانے کا حکم نہیں، مگر لوٹانے کے قابل ہے. تو انسان کے بدن کا ہر ہر حصہ اللہ کی عبادت میں ہے. جب اسی طریقے سے یہ عقیدہ نہیں ہے، یہ تعلیم نہیں ہے، تو ہر کام جو کرتے چلتا ہے وہ عبادت سے خارج ہے، باہر ہے. تو لہٰذا اللہ کا ارشاد ہے کہ دیکھو آج تو آ گئے نا حشر کے میدان میں، تم یہ سمجھ کے کرتے تھے کام، انہوں نے یہ کیا، انہوں نے یہ کیا، یہ کرتے وہ کرتے، غلط عقیدہ لے کر، اب سامنے انجام دیکھ لو. جس کو تم درجہ دیے تھے وہ تمہاری مدد کرنے کے لیے آئیں گے نہیں، وہ خود قابل مدد رہیں گے، خود کی مدد نہیں کر لیں گے تو دوسروں کے کہاں سے کریں گے؟ آپس میں ایک دوسرا کوئی بھی کام نہیں آئے گا، کسی کو نفع پہنچانے کا اور نہ کسی کو نقصان پہنچانے کا. ہر چیز کو فائدہ پہنچانے والی ذات، اس کو پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ، نقصان پہنچانے والی ذات اللہ تعالیٰ کی، کسی حکمت سے، مصلحت سے. ونقول، تو اس وقت ہم کہیں گے، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، ایسے ظالموں سے، خلاف کرنے والے کو ظالم کہتے ہیں، ذوقوا عذاب النار، اب کچھ بھی نہیں، دوزخ کے عذاب کو چکھو، جھیلو. اس دنیا کے اندر انبیاء کے ذریعے سے، انبیاء کے ذریعے سے اللہ کا کلام بھیج کر اللہ کے بندوں کے ذریعے سے یہ چیزیں ظاہر کر دی گئیں. اگر کوئی ظاہر نہیں کرتا ہے تو آپ کے ہاتھ کو لگتے ہیں، آپ کو دنیا داری کی ہر چیز دیکھنے میں آتی ہے، سمجھنے میں آتی ہے، پڑھنے میں آتی ہے، تو تم کو تمہارے رب کا کلام سمجھ میں نہیں آتا، اس کو پڑھتے نہیں. روزانہ پابندی سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خلیفہ سوم، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد، ذوالنورین، کیونکہ آپ کی دو بیٹیوں سے، ایک بیٹی کے انتقال کے بعد پھر دوسری بیٹی سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح فرمایا تھا، جو ان میں دینداری تھی، پورا قرآن روزانہ دن میں ایک مرتبہ پورا پڑھتے تھے، رات میں نماز میں زبانی پورا پڑھتے تھے، عشاء کی نماز کے بعد تہجد وغیرہ جس میں بھی پڑھنا ہے، پھر دن میں قرآن لے کر غور سے گھورتے، انگلی رکھ رکھ کے پڑھتے تھے، شوق کے ساتھ گھورتے تھے. پوچھنے پر بتایا رب کا کلام بندے کے پاس ہے، معشوق کا کلام عاشق کے پاس آیا ہے، خط کے جیسا ہے. اسے اللہ کی اس کتاب کو چومنا، کبھی چومنے کی اجازت ہے. بعض اللہ والے بندے تو اور اہتمام کرتے ہیں، قرآن رکھا ہوا ہے. ایک غیر مسلم ایک صاحب کے گھر گیا، کتابیں بہت ساری جمی میں دیکھا، ایک کتاب میں نظر پڑی، کافی دھول تھی. اس نے اندازے میں کہا یہ ضرور آپ لوگوں کا مقدس قرآن ہوں گا. وہ صاحب خانہ کہے گا بالکل صحیح فرمایا، آپ کیسا پہچان گئے؟ اس لیے کہ رکھا ہوا ہے، استعمال نہیں کر رہے، گرج جمی ہوئی ہے. اللہ والے کے بندوں میں جب قرآن لیتے ہیں گرج لیے تو ہم عام طور پر اس سے گرج ہے تو جھٹک دیتے ہیں. قرآن کو چھو گئی، انہیں مقدس ہو گئی،
نیک آدمی سے ملاقات کیا تو نیکی کا اثر آ گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جنہوں نے زندگی میں ہاتھ ملایا صحابیت کا مقام مل گیا. یہ قرآن کو اس غرض کو جھٹکنے کے بجائے لے کر وہ غرض کو اپنے شہر سے لگا کر مس کر لیتے ہیں. اب وہ غرض نہیں رہی, سارے انسان ایک ہیں. پھر ایک انسان کی عزت زیادہ کرتے ہیں کہ کم کرتے ہیں کہ کسی کے لیے کرتے ہیں, کیوں؟ ان کے اندر جو عہدہ شہرت پھلا ہے اس کی وجہ سے درجے اور مقامات بنتے چلے جاتے ہیں. زندگی اللہ تعالیٰ جنت میں داخلہ معافی کا معاف کرنے کا معاملہ آپ کے زندگی کے کیے جانے والے اعمال میں سے کسی ایک عمل کو بنیاد بنتی ہے, جو صرف نماز ہونا ضروری نہیں ہے. قرآن نے کہہ دیا فویل للمصلین, بیسیوں بیسیوں لوگ آپ پابندی سے پڑھتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ میں نمازی ہوں, لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ نمازی ہے, ظاہر کو دیکھ کے کہتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ ان کو بتایا ایسے نمازیوں کے لیے دوزخ کے سوا کچھ بھی نہیں, جبکہ نماز دوزخ سے دور کر کے جنت میں داخلہ دلانے والی چیز ہے. نماز کا ادب و اہتمام اس کی حقیقت کو جانے بغیر صرف رسم و رواج والا درجہ دے بیٹھتا ہے انسان. اسی طرح ہر نیکی والے معاملے میں انتہائی پیاسے کو انتہائی ضرورت ہے بھائی, صرف پانی پلانا وجہ بن جاتی ہے معافی کا. ایک شخص نے صحرا میں ایک کتے کو دیکھا, یہ صاحب پانی سے سفید آ کر کے نکل پڑے. ایک کتا آ کر پیاس سے بار بار جھانکتا ہے, مر جا کے پانی لے نہیں سکتا. فوراً محسوس کر کے پھر اپنے دامن کا ایک رومال لے کر اس کو اپنے جوتے کو باندھا, نیچے ڈالا, جوتے کے اندر جو پانی آیا اس کے سامنے رکھ دیا. خوشی سے کتا زبان سے چاٹا, پانی پیا, نکل پڑا. اللہ تعالیٰ کو یہ ادا پسند آئی, اس کو ساری زندگی کے اعمالوں میں سے کوئی عمل قبول نہیں ہوا, لیکن یہ عمل قبول ہو گیا. تو لہذا انسان کی مغفرت انسان کے کیے جانے والے پورے زندگی کے اعمال میں سے کوئی ایک عمل بن جاتا ہے, حشر کے میدان میں اعلان ہوتا ہے, فرشتے کرتے بھی ہیں, اے تمام حشر میں جمع کیے ہوئے لوگوں سن لو, اللہ نے فلاں ابن فلاں بندے کو معاف کر دیا, اس کے تمام زندگی کے اعمال میں سے فلاں عمل سے راضی ہو کر اس کو معاف کر دیا, جنت میں داخلہ دے دیا. لہذا کون سے عمل کے ذریعے سے معافی ملتی ہے, جنت کے لائق ہوتا ہے, انسان سمجھ نہیں سکتا. زندگی ہر معاملے میں بہرحال یہ ملحوظ رکھنا ہے, بندہ بندے کے کام آنا, رسمی طور پر نہیں, بہت ہی ضرورت مند کا ہے. تو وہاں پر کوئی کسی کے لیے کام نہیں آئے گا, بلکہ ہم کہیں گے کہ تم عذاب کو چکھو, چونکہ انکار کرتے تھے. پھر وضاحت فرمائیں گے اللہ تعالیٰ, تمہارے سامنے ساری چیزیں پیش کی جاتی تھیں, پیش کیے جانے کے راستے ذرائع اسباب ہم نے کر دیا. جب اللہ کے حکم کا واسطہ دے کر اللہ کا کلام سنا کر بات بتائی جاتی, ماننے کی وجہ یہ کہتے, یعنی بات سمجھ میں آتی, یہ کہتے نہیں نہیں یہ جادوگرانہ انداز ہے جو دل کو لگ جا رہا ہے. کچھ نہ کچھ بہانہ کر کے یہ بھی کہہ دیا, ارے اس قسم کے تقاریر سے فلاں سے ان کو ہمارے طریقے سے اطاعتوں سے عبادت سے جو بت پرستی کا ہم اہتمام کرتے ہیں اس سے ہٹا کر اپنے طریقے پر لوٹانا چاہتے ہیں. بندے خدا کی زبان میں تقریر میں اثر تھا, جس کو ابھی بھی گرفت پکڑنے کے پنجے پھیلا رکھے ہیں. آج نتے کریں گے جس کو آپ ذاکر نائک بولتے ہیں, وجہ صرف یہی ہے اس کے زبان کے بعد تمام غیر مسلم بھی مان تو جاتے تھے. بعض کہتے تھے کہ ماہرین بھی ان ساری خوبیوں کو ہم جانتے ہیں, محمد نے یقیناً فلاں فلاں ایسا کام کیا صلی اللہ علیہ وسلم,
پھر لوگ ہم ایمان نہیں لاتے. یعنی دل سے کیفیت بھی پیدا ہو جاتی کہ ایمان لا لینا چاہیے, لیکن دنیا کا جو دباؤ ہے اس کی وجہ سے ہم اپنے آپ کو سیف رکھتے. جو ان ساری چیزوں کی پرواہ کیے بغیر جان جائے, مال جائے, سزا مل جائے, رب العزت کے لیے اس کے راستے میں ایسا موقع کہاں ملے گا. وہ آس پاس کے ماحول کی فکر نہیں کرتے, لیکن انسان پہلے اپنی جان کی پرواہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ لوگ یہ کہہ دیتے ہیں انکار کرنے کے لیے ہم کو ہمارے دین سے ہٹانا چاہتے ہیں. ایسا دین ہمارے صدیوں سے, پیڑھیوں سے ہمارے باپ دادا یش کرتے ہوئے آ رہے ہیں, ہم ان کے خلاف کیسا کریں گے؟ پھر یہ کہتے ہیں مگر اتنا مؤثر دل میں اتر جانے والا کلام ہے, کہنے لگتے ہیں یہ سب جھوٹی باتیں ہیں جی کہتے چل رہے ہیں. آخر کا یہ کہتے ہیں یہ جادوئی کلام ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارے جو عقیدے ہیں بتاؤ, کیا تم کوئی کتاب ملی اللہ تعالیٰ کی طرف سے؟ کیا تم نے اس میں پڑھا ہے؟ کہتے ہیں کہ بنیاد پر یہ کہا وہ کہا بول کر عقیدہ بٹھا لیا, اس کے پر چل پڑے ہو. جب حقیقی بات ہے تو سننے کے لیے تیار نہیں, ماننے کے لیے تیار نہیں. تو اس کا اس آیت میں ہم نے ان کو کوئی کتاب دیا اش نہیں, یعنی ایسی کبھی قرآن وغیرہ کوئی کتاب 124,000 انبیاء میں سے کسی نبی کے ذریعے سے کسی قوم میں بھی اگر ایسا ذکر ہے تو بتاؤ پیش کرو جس کو یہ پڑھ سکیں. اور نہ اس سے پہلے بھی جتنے رسولوں کو بھیجے ہیں انہوں نے بھی ایسی چیز کو کروانے کا کرنے کا حکم دیا بھی نہیں. اس طرح کہہ کر انہوں نے انکار کیا جبکہ ان کی جو باتوں میں کچھ بھی ایک پوائنٹ بھی کوئی حقیقت میں صداقت نہیں ہے. اس طرح کہہ کر تمام احکامات خداوندی کو, اللہ کے کلاموں کو, رسولوں کی تعلیم و تبلیغ کو, رسولوں کے ماننے والے غلاموں کے ذریعے سے تامرون بالمعروف و تنہون عن المنکر, یہ سمجھانے پڑھ کر سنانے والے ان تمام کو جھوٹ کہہ دیا کر دیا. پھکائی پھکانا نہ کی. اب اس انکار کا انجام ہوتا کیا ہے دیکھ لو, کیا ہو رہا ہے دیکھو. دو زکات حکم تمہیں دے دیا گیا. پھر اس سورے کا آخر رکوع ہے مختصر سا, اس کے اندر مزید وضاحت ہے دلائل توحید کے اوپر, اس عقیدے کے اوپر چلو. اس لیے قرآن کا سب سے بڑا 6,000 آیتیں قرآن کی, 6,666 آیتوں پر قرآن ہے. صرف 500 آیتوں میں نماز, روزہ, زکوٰۃ, ہر زندگی کے طریقے ہیں. یہ بعد کی چیزیں, پہلے کی چیزیں فکر عقیدہ صحیح ہونا. اس لیے 6,000 آیتوں میں انسان کا ذہنی اصلاح ہے. یہ صحیح ہونے کے بعد اب آپ کی نماز میں وزن, زکوٰۃ پہ وزن, ورنہ وہ ساری کی ساری چیز ضائع ہو جاتے ہیں. یہ جتنے اختلافات ہیں مذہبی, مذہب کے اندر کی فرقہ بندی, یہ صرف عقیدے سے جڑی ہوئی باتیں ہیں. ورنہ سب کے پاس دیکھو, مسلمان بھی اتنے سب جماعتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, ہر ایک کے پاس 5 نمازیں. چلو کوئی فرقہ آ کر 5 میں سے 4 نہیں کرتا. روزے گرما میں آ رہے ہیں, کوئی چھوٹ نہیں دلاتا. زکوٰۃ کے مقدار میں کم نہیں کرتا. قرآن کو ہاتھ میں رکھتا ہے, تلاوت کرتا ہے, حدیث کو مانتا ہے. پھر یہ آپس میں نفرت کیوں؟ پھر مسلمان مسلمان ایک دوسرے کو گالی دیتا کیوں؟ کھانے میں اتفاق ہے, شادیوں کے لیے اعلان کر دیتے. اس جماعت سے تعلق رکھنے والا فرد ہونا, لڑکا ہونا یا لڑکی ہونا, آپ کے عقیدے سے ہٹا ہوا شادی آئی, چونکہ اس خاندان کے افراد سے ایک دوسرے کے تعلقات رہتے ہیں, کھانے میں تو اتفاق سے بڑے پیار محبت سے سب کھا کے اٹھتے ہیں. اس میں کھانے سے رکتے کیوں نہیں؟ انتہا یہ ہو گئی کہ مسجد کے پر مسجد کی پہچان کے لیے نہیں, چپل بازار کی مسجد یہ شناخت کے لیے, مکہ مسجد شناخت کے لیے. اب تو بات اتنی آگے بڑھ گئی, مسجد اہل سنت والجماعت, سادے الفاظ میں
اس عقیدے سے جڑا ہوا جو نہیں ہے اس میں قدم نہیں رکھنا. مسجد اہل حدیث، مسجد تبلیغی، مسجد مہدوی، عبادت کے مقام سے روکنے والی جو بھی چیز ہوتی ہے قرآن نے کہہ دیا ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ ان یذکر فیہا اسمہ. عبادت کے مقام پر کسی کو آنے سے روکنے کا کوئی عمل ہرگز ہرگز نہیں ہونا. جو کرتا ہے اللہ کے پاس سب سے برا بڑا گناہگار بندہ ہے. اس لیے کہ زندگی عبادت کے لیے ہے، عبادت کے لیے مقام مختص کر دیے. اس لیے اسلامی عقیدہ ہے کہ ایک بار مسجد کے لیے تعین ہو گیا تو اتنا حصہ پورے آسمان تک مسجد ہے. دوسرے روک رہے یہ سزا ہے، دوسرے مسجد گرائے آپ کو سزا ہے، غیرت دلانا ہے اللہ کی طرف سے. آج اس میں ہے ظالم قوموں کو ایسے لوگوں کے اوپر مسلط کر دیتے ہیں، اب مسلط ہے، غلامی کی فکر میں ہے، جبکہ اللہ کا حکم ہے تم اس سلسلے میں پکے رہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا. وہ حاکم بنے تم محکوم بنے، یہ ہو ہی نہیں سکتا. جب ایسا ہو رہا ہے تو اپنی خرابیوں کا جائزہ لینے کے لیے تیار نہیں، وغیرہ وغیرہ. سبحان اللہ بحمدہ، سبحان اللہ علیہ.